من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أقم الصلاة طرفي النهار وزلفا من الليل إن الحسنات يذهبن السيئات. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: الصلاة معراج المؤمنين، أو كما قال عليه الصلاة والتسليم. محترم بزرگ، الله تبارك وتعالى کا شکر اور احسان. اللہ تبارک و تعالیٰ نے جمعہ کی ادائیگی کے لیے ہم سب کو جمع فرمایا. اللہ تبارک و تعالیٰ اپنی کتاب قرآن مجید میں فرماتے ہیں کہ اقم الصلاۃ طرفی النہار وزلفا من الليل ان الحسنات یذهبن السیئات، کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے نمازوں کو فرض کر دیا. اقم الصلاۃ طرفی النہار، تاکہ دن کے دونوں سیروں پر، وزلفا من الليل، اور رات کے کچھ حصوں میں. اور پھر اللہ تبارک و تعالیٰ آگے فرماتے ہیں کہ ان الحسنات یذهبن السیئات، کہاں کہ حسنات یعنی نیکیاں جو ہے یہ انسان کے گناہوں کو جو یہ دھو دیتی ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن مجید کی اس آیت میں چار نمازوں کا ذکر کیا. اقم الصلاۃ طرفی النہار، کہ ہم نے نمازوں کو فرض کیا. اقم الصلاۃ طرفی النہار، دن کے دونوں سروں پر، دن کے دونوں کناروں پر. طرف کہتے ہیں کنارے کو. مفسرین نے بتلایا کہ اس سے مراد ایک تو فجر کی نماز ہے اور ایک عصر کی نماز ہے، کہ یہ دن کے دونوں سیروں پر ہے، کہ فجر کے وقت سے دن کی ابتدا ہوتی ہے اور عصر کے وقت سے دن کے جانے کی ابتدا ہوتی ہے، کہ دن ڈھلنے لگتا ہے اور ابھی مغرب ہونے ہی والی ہے. اور قرآن کریم کی اس آیت میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے آگے فرمایا کہ وزلفا من الليل، اور رات کے کچھ حصوں میں ہم نے نمازوں کو فرض کیا، تاکہ اس سے مراد مغرب اور عشاء ہے. حسن بصری رحمۃ اللہ علیہ اور مجاہد وغیرہ ان کا یہی قول ہے کہ اس سے مراد مغرب اور عشاء ہے. اور قرآن کریم کے ایک دوسرے آیت ہے جس میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا کہ اقم الصلاۃ لدلوک الشمس، کہا کہ ہم نے نماز کو جو دلوک شمس یعنی زوال کے وقت بھی نماز کو فرض کیا ہے، تو اس سے مراد جو ہے یہ ظہر کی نماز ہے. تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے پانچوں نمازوں کا ذکر جو ہے اپنی کتاب قرآن مجید میں فرمایا کہ اقم الصلاۃ لدلوک الشمس الى غسق الليل، کہاں کہ پانچ نمازیں اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرض کی. اللہ تبارک و تعالیٰ نے نبی کی زندگی میں نبی کو معراج میں بلوا کر پانچ نمازیں دی. پھر اللہ تبارک و تعالیٰ نے وقتاً فوقتاً قرآن کریم کے آیات میں ان کو ذکر کیا کہ ہم نے یہ پانچ نمازیں رکھی ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ الصلاۃ معراج المؤمنین، کہا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے نبی کو معراج کے لیے تو عرش پہ بلایا، لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ نبی کی امتی کو جب معراج کرانا چاہتے تو فرش پہ رہے رہے معراج کراتے. کہتے معراج کا تحفہ، معراج میں جب نبی گئے تو پورے سفر کو آدمی جانتا ہے، لیکن پورے سفر کا حاصل یہی تھا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنے محبوب کو اپنے پاس بلایا اور اپنی ہم کلامی کا شرف حاصل کرایا. کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنے پاس بلایا اور حبیب اور محبوب دونوں کی جو ہے واپسی گفتگو ہوئی. بہت ساری گفتگو ہوئی، بہت ساری چیزوں کا نقل کیا ہے کہ کس کس بارے میں گفتگو ہوئی، کیا کیا چیزیں ہوئی، لیکن گفتگو کے بعد جو تحفہ دیا وہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہ نماز والا. تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے نبی کو معراج کے لیے بلایا، نبی کو معراج کے لیے عرش پہ بلا کر اللہ نے معراج کا تحفہ دے دیا، لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ جب امتی کو معراج کروانا چاہتے ہیں تو اپنے دربار میں بلا لیتے ہیں اور کہتے ہیں کہ میں نے نبی کو وہاں بلا کر اس سے ہم کلامی کی تھی، لیکن تو اپنے دربار میں آئے گا، تو اپنے محلے کی مسجد میں آئے گا، اپنے گاؤں کی مسجد میں آئے گا، اور جب تو تکبیر تحریمہ کہے کہ میرے سامنے کھڑے ہو جائے گا، اور جب تو الحمدللہ رب العالمین پڑھے گا، تو میں تجھ سے ہم کلام ہو جاؤں گا. اللہ تبارک و تعالیٰ کہتے ہیں کہ بندے تو جہاں رہے گا اور جہاں تو نماز کی ابتدا کر دے گا تو تیری اور میری ہم کلامی جو یہ شروع ہو جائے گی. جب تو کہے گا کہ الحمدللہ رب العالمین تو اللہ تبارک و تعالیٰ کہے گی کہ حمیدنی عبدی، میرے بندے نے میری تعریف کی. جب کہتا ہے کہ الرحمن الرحیم کہ تو ہی رحمان الرحیم ہے تو اللہ تبارک و تعالیٰ کہتے ہیں کہ مجدنی عبدی، میرے بندے نے میری بزرگی بیان کی. پوری سورہ فاتحہ جب بندہ پڑھتا ہے تو ہر ہر آیت کے رکنے پر اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے اس کا جواب ملتا ہے. تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے نبی کو عرش پہ بلا کے معراج کروائی اور نبی کے امتی کو کہا کہ فرش پہ رہتے ہوئے جب یہ نماز کے لیے کھڑا ہو جائے گا اور معراج والے تحفے میں جب یہ داخل ہو جائے گا تو اللہ تبارک و تعالیٰ ہر وقت اس کو معراج کراتے رہے گے. اور اللہ تبارک و تعالیٰ نے جب معراج میں بلایا، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی جب پیشی ہوتی ہے، جب جبرائیل لے کے جاتے ہیں
ایک حد تک جب جبرائیل ساتھ ہوتے ہیں ایک حد تک جبرائیل پہنچنے کے بعد جبرائیل کہتے ہیں کہ اے محمد اب یہاں سے آگے میں نہیں بڑھ سکتا اب یہاں سے آگے کا سفر جو ہے یہ تمہیں تنہا کرنا پڑے گا کہ دنیا سے میں لے کے آیا مسجد اقصی سے آگے لے کے آیا آسمانی سفر میں نے کروایا لیکن اب یہ منزل ہے کہ اس سے آگے جو یہ میں نہیں جا سکتا یہاں سے آگے جو یہ تمہیں جانا پڑے گا اسی کو کسی نے کہا کہ فرشتہ جا نہیں سکتا وہاں انسان جاتا ہے فرشتہ جا نہیں سکتا وہاں انسان جاتا ہے کہا کہ یہ کون سا مقام تھا جہاں پہ فرشتہ نہیں گیا اور اللہ تبارک و تعالیٰ نے انسان کو وہاں پہ پہنچا دیا یہ عقیدہ ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نبی ہے بشر ہے فرشتے نہیں ہے بلکہ ایک انسان ہے ایک بشر ہے تو حضرت جبرائیل جو ہے یہ فرشتے تھے ایک حد تک جانے کے بعد جبرائیل نے ساتھ چھوڑ دیا اور کہا کہ اب آگے میں نہیں بڑھ سکتا آگے کا سفر اکیلے کرنا پڑے گا تو فرشتہ تو رک گیا لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ نے بشر ہونے کے ساتھ انسان ہونے کے ساتھ آپ کو جو یہ آگے لے جایا غالب مولانا رومی نے کہا کہ جبرائیل جب یہاں پہنچے تو جبرائیل نے تو یہ کہا کہ اے محمد اب اگر آگے میں بڑھوں تو میرے پر جو ہے یہ جل جائے گی تجلیات الہی کی وجہ سے کہا کہ تجلیات الہی آگے جو اتنے ہو گئے کہا کہ محمد اگر اس سے ایک قدم بھی میں آگے بڑھ جاؤں تو میرے قدم جو یہ جل جائے گے تو انہوں نے کہا کہ جبرائیل تجھے یہ نہیں پتا تھا کہ یہ ساتھ جو تیرا تھا یہ محمد بن عربی کا ساتھ تھا اور جس کو محمد بن عربی کا ساتھ مل جاتا ہے اللہ تبارک و تعالیٰ اسے جلاتے نہیں ہیں جسے محمد بن عربی کے ساتھ ملتا ہے اللہ تبارک و تعالیٰ اسے جلاتے نہیں ہے کہا کہ جبرائیل اگر تو آگے بڑھ بھی جاتا تو تو محمد بن عبداللہ کے ساتھ تھا تو محمد رسول اللہ کے ساتھ تھا تیرے آگے بڑھنے سے تیرے پر نہیں جلتے کہ محمد بن عبداللہ کی امت میں جو شامل ہوا جسے ساتھ محمد بن عبداللہ کا ملا اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس پر جہنم کو حرام کیا ہے اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس کو جہنم پر اس کو حرام کر دیا ہے کہ یہ محمد بن عبداللہ کا ساتھ ہے کہا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب آگے بڑھتے ہیں اللہ تبارک و تعالیٰ کے سامنے جب پیشی ہوتی ہے جب دونوں کی ہم کلامی ہوتی ہے تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں کہ التحیات للہ والصلوات والطیبات للہ اے اللہ میری ساری بدنی عبادتیں مالی عبادتیں جو یہ تیرے لیے ہیں اپنے عجز اور عاجزی کو ظاہر کر دیا اور کہا کہ اللہ میرا سب کچھ جو یہ تیرے لیے ہے جب اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کلمات کو کہا اللہ تبارک و تعالیٰ نے کہا کہ السلام علیک ایہا النبی اے نبی ہماری طرف سے تم پر سلامتی ہو لیکن اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات میں انسان غور کرے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے اوپر سلامتی کو بس نہیں کیا بلکہ اللہ تبارک و تعالیٰ سے کہا کہ اے اللہ سلامتی مجھ پر تو ہو گئی لیکن میری امت کا کیا ہوگا اے اللہ تیری طرف سے سلامتی مجھ پر تو ہو گئی لیکن میری امت کا کیا ہوگا اللہ تبارک و تعالیٰ نے اسی درود میں اور اسی التحیات میں جو ہم آگے پڑھتے ہیں السلام علیک ایہا النبی و رحمت اللہ و برکاتہ السلام علینا وعلى عباد اللہ الصالحین اللہ تبارک و تعالیٰ نے جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر سلامتی بھیجی تو اللہ کے نبی نے جب سوال کیا تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا کہ السلام علینا ہم نے سلامتی بھیجی تم پر وعلى عباد اللہ الصالحین اور تمہارے امت میں جو صالح بندے ہیں ان پر بھی ہماری طرف سے سلامتی کہا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی سلامتی پر اور اللہ کی طرف سے جو سلام آیا کہا کہ سلام پر بس نہیں کیا بلکہ اللہ تبارک و تعالیٰ سے کہا کہ میری امت کا کیا ہوگا اور کہا کہ السلام علینا وعلى عباد اللہ الصالحین سلام ہم پر بھی ہو اور ہمارے نیک بندے جو ہے سلام ان پر بھی ہو یہ ہم کلامیں ہوتی رہی اس کے بعد اللہ تبارک و تعالیٰ نے جب اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو پانچ نمازوں کا تحفہ دے دیا جب واپسی ہوتی ہے حضرت موسیٰ جب لوٹاتے ہیں واپس ہوتے ہیں حضرت موسیٰ لوٹاتے ہیں یہ بھی اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے انعام تھا لیکن اللہ کو دینی تو پانچ ہی تھی لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ نے کہا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بار بار آنے جانے کا جو سلسلہ چلایا اب یہاں پہ ایک نقطہ علماء نے دوسرا ایک لکھا ہے کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کے پاس اللہ کے نبی آتے تھے واپس چلے جاتے تھے آتے تھے واپس چلے جاتے تھے جب پانچ ہی رکھنا تھی تو حضرت موسیٰ نے پہلے سے کیوں نہیں کہا کہ بھائی اتنی زیادہ مت رکھو پانچ کر لو یا دو کر لو میری امت پر دو ہی تھی بار بار آ رہے تھے جا رہے تھے کہا کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ گفتگو میں جو لطف آ رہا تھا حضرت موسیٰ یہ نہیں چاہتے تھے کہ یہ سلسلہ جو ہے یہ ختم ہو جائے اس لیے جب بھی آتے تھے
جب پانچ کم ہو گئی آئے تو حضرت موسیٰ نے کہا نہیں پھر جاؤ پھر کم کرا تو کہا کہ حضرت موسیٰ نے امت پر بھی رحم کیا اور نبی آخر الزمان صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ہم کلامی کا شرف جو حضرت موسیٰ کو مل رہا تھا حضرت موسیٰ یہ نہیں چاہتے تھے یہ سلسلہ ختم ہو جائے جب پانچ کی بھی باری آئی تو بھی حضرت موسیٰ نے کہا کہ اتنے پر بھی بس نہ کرو بلکہ جا کر اور کم کرا حضرت موسیٰ جو ہے کہ نبی آخر الزمان صلی اللہ علیہ وسلم کا جو دیدار ہو رہا تھا اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے ہم کلامی کا جو شرف حاصل ہو رہا تھا حضرت موسیٰ چاہتے تھے کہ اس محبوب کے ساتھ ہم کلامی اور اس کا دیدار میں یہ ہوتے رہے ہوتے رہے بار بار ہوتے رہے خیر اس کے بعد پانچ نماز اللہ تبارک و تعالیٰ نے جو یہ باقی رکھی اور ان پانچ میں بھی اللہ تبارک و تعالیٰ نے پچھلی امتوں کو جو چیزیں دی تھی کہا کہ ہر امت کی برکت اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس نماز میں رکھی ہے اور یہ پانچ نمازیں اللہ تبارک و تعالیٰ نے پہلی پانچ امتوں کو جو نمازیں دی تھی اور پہلے پانچ نبیوں پر اللہ تبارک و تعالیٰ نے جو نمازیں فرض کی تھی کہا کہ انہی کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس امت پر باقی رکھا تاکہ وہ انعامات اور وہ احسانات جو اللہ تبارک و تعالیٰ نے پہلی امتوں پر کیے تھے وہ احسانات کے مستحق یہ امت بھی ہو جائے وہ احسانات جو حضرت آدم علیہ السلام پر اللہ تبارک و تعالیٰ سے ہوئے تھے وہ اللہ تبارک و تعالیٰ چاہتے ہیں کہ حضرت آدم کی پڑھی ہوئی نماز کی یہ امت پڑھے تاکہ یہ امت ان انعامات و احسانات کی مستحق ہو جائے وہ انعامات وہ احسانات جو اللہ تبارک و تعالیٰ نے حضرت ابراہیم خلیل اللہ پر کیے تھے کہا کہ یہ امت حضرت ابراہیم خلیل اللہ والی نماز کو پڑھے تاکہ ان انعامات میں اس امت کا حصہ لگ جائے وہ انعامات جو اللہ تبارک و تعالیٰ نے حضرت یونس پر حضرت موسیٰ پر ان پر جو انعامات کیے تھے اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان کی دی ہوئی نمازوں کو اس امت پر باقی رکھا تاکہ ان انعامات اور ان احسانات میں اس امت کا جو یہ حصہ لگ جائے اب یہ کہ کون سے نماز ہے جو اللہ تبارک و تعالیٰ نے کون سے نبی کو دی تھی اور اللہ تبارک و تعالیٰ نے کہا کہ پانچ ہی قیادت کو کیوں باقی رکھا انسان کو یہ اعتراض ہو سکتا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ چاہتے تو دو کو باقی رکھتے چھ کو باقی رکھتے دس کو باقی رکھتے اللہ تبارک و تعالیٰ نے پانچ ہی کو کیوں باقی رکھا کہا کہ انسان کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے بنایا ہے اور انسان پر ہر حالت میں اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے انعامات و احسانات ہوتے ہیں اور انسان کی جو حالتیں ہیں وہ پانچ ہے پانچ حالتوں کے علاوہ انسان کسی اور حالت میں نہیں رہ سکتا اور ہر حالت میں اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے اس پر وہ انعام وہ احسان ہو رہا ہے کہ جس کا بدل جو ہے انسان دے نہیں سکتا کہا کہ ایک تو انسان یا تو کھڑا ہوگا یا بیٹھا ہوگا یا لیٹا ہوگا تین ہو گئے اور لیٹا ہے یا کھڑا ہے یا بیٹھا ہے تو ان میں یا تو سو رہا ہوگا یا جاگ رہا ہوگا اس کے علاوہ کوئی چھٹی حالت انسان کی نہیں ہوگی کسی نہ کسی ایک حالت میں ہوگا دو حالتوں میں ہوگا کہاں کہ پانچ حالتوں سے کم حالتوں میں انسان کبھی نہیں ہو سکتا کسی بھی حالت میں رہے گا تو ان پانچ احوال میں سے کسی نہ کسی حالت میں رہے گا اور اگر کوئی کہتا ہے کہ ان کے علاوہ حالتوں میں میں رہتا ہوں تو پھر وہ دائرے انسان میں نہیں ہو سکتا وہ انسانیت میں نہیں ہو سکتا وہ انسان کے علاوہ اس کا شمار کسی اور میں ہو سکتا ہے تو کہا کہ انسان تو وہ ہے جو ان پانچ حالتوں سے کبھی خالی نہیں ہو سکتا یا تو کھڑا ہوگا یا بیٹھا ہوگا یا لیٹا ہوگا اور پھر لیٹا ہے یا سو رہا ہوگا یا جاگ رہا ہوگا تو کہا کہ ان پانچوں حالتوں میں اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے انسان پر اتنے انعامات اتنے احسانات ہوتے ہیں آدمی لیٹا ہے لیکن نیند نہیں آ رہی ہے اب پریشان ہے کہا کہ آدمی تھکا ہوا ہے لیٹا ہے نیند نہیں آ رہی یہ کہ آدمی کھڑا ہے بیٹھ نہیں سکتا یہ کہ بیٹھا ہے اٹھ نہیں سکتا تو کہا کہ اب اسے پوچھے جو بیٹھا ہوا ہے اٹھ نہیں سکتا کہ بھائی کھڑے ہونے کا کیا لطف ہے جو کھڑا ہے تو بیٹھ نہیں سکتا اسے پوچھے بھائی تجھے کیا تکلیف ہو رہی ہے اور تو بیٹھ کیوں نہیں سکتا اور بیٹھنے کا کیا لطف ہے تو کہا کہ ہر حالت میں اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے انسان پر جو وہ انعامات و احسانات ہوتے ہیں اللہ تبارک و تعالیٰ نے کہا کہ اے بندے تو دنیا میں جائے گا اور تو ناشکری کی زندگی گزارے گا لیکن ان پانچ حالتوں میں پھر بھی میرے انعامات جو ہے تجھ پر جاری رہیں گے اور کہا کہ ان پانچ حالتوں میں ہونے والے انعامات کا اگر تو مجھے بدلہ دینا چاہتا ہے اور تو احسان یعنی شکر ادا کرنا چاہتا ہے تو کہا کہ ان پانچ نمازوں کو تو ادا کر لے تو ان پانچ حالتوں میں ہونے والے انعامات کا تو شکر گزار بنے گا آدمی کھڑا ہے جو انعام ہو رہا ہے بیٹھا ہے جو انعام ہو رہا ہے کہا کہ پانچ نمازوں کے ذریعے اللہ تبارک و تعالیٰ جو ہے اسے شکر گزاری کی توفیق دیتے ہیں اللہ تبارک و تعالیٰ ہم سب کو عمل کی توفیق عطا فرمائے اب یہ پانچ کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے باقی رکھا کہا کہ ہر نبی کی نماز اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس امت کو دی
ہر نبی کی نماز اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس امت کو دی. پہلی نماز آدمی لے لے تو کہاں کہ فجر کی نماز ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ نے فجر کی نماز کو سب سے پہلے جو فرض کیا تھا حضرت آدم علیہ السلام پر فرض کیا تھا. جب حضرت آدم کو دنیا میں بھیجا گیا تو رات کا اندھیرہ تھا اور تنہائی اور وحشت تھی, کوئی ساتھ نہیں تھا. اور حضرت آدم جب دنیا میں آئے رات کے وقت تو حضرت آدم یہ سوچ رہے تھے یہ تو اندھیرہ ہے. اب جنت سے اللہ تبارک و تعالیٰ نے دنیا میں بھیجا تو کہاں کہ اندھیرے سے ڈر گئے اور تنہائی سے ڈر گئے. لیکن جب صبح ہونے لگی اور جب صبح صادق ہو کر کہاں کہ جب سورج کی شعائیں آنے لگی تو حضرت آدم علیہ الصلوۃ والسلام نے کہ رات کا اندھیرا چھٹ گیا اور صبح ہونے لگی تو اس کے شکرے میں حضرت آدم علیہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے دو رکعت نماز پڑھی تھی فجر کے وقت. اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس نماز کو امت پر فرض کر دیا اور کہا کہ قبر کے اندھیرے سے میں تم کو محفوظ رکھوں گا اور قبر کی تنہائی اور وحشت سے تمہیں میں محفوظ رکھوں گا. جس طرح حضرت آدم کے رات کی تنہائی جو تھی اللہ تبارک و تعالیٰ نے حضرت ہوا کو بعد میں پیدا کر کے وہ تنہائی چلی گئی, رات کا اندھیرا جو تھا وہ چلا گیا. کہا کہ امت کے ساتھ بھی دو اندھیرے لگے ہوئے ہیں, ایک تو قبر کا اندھیرا لگا ہوا ہے اور کہا کہ قبر کی تنہائی لگی ہوئی ہے. جو اس کی پابندی کرے گا کہا کہ میں اس کے قبر کو جنت کے باغوں میں سے ایک باغ بناؤں گا اور قبر کی وحشت کو اس سے دور کر دوں گا. دوسری نماز ظہر کی نماز ہے. حضرت ابراہیم علیہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کا واقعہ بارہا سنا ہوگا. حضرت ابراہیم کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے خلیل اللہ کا لقب دے دیا, اپنا دوست بنایا. لیکن دوست کب بنایا؟ جب اللہ تبارک و تعالیٰ نے سخت سے سخت امتحانات لیے اور جب ہر امتحان میں کامیاب ہوتے گئے تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے انہیں خلیل اللہ کا لقب دے دیا. انہیں کے امتحانات میں سے ایک امتحان ان کا حضرت اسماعیل کو ذبح کرنا. حضرت اسماعیل کے ذبیحے کا واقعہ بارہا قربانی کی عید کے وقت سنتے ہیں. حضرت ابراہیم خواب جب دیکھتے ہیں, ظاہر انسان خواب جب دیکھتا ہے تو رات کے وقت سویا ہوگا تبھی خواب دیکھا. خواب میں حضرت ابراہیم کو یہ حکم ملتا ہے, صبح کے وقت حضرت ابراہیم جو ہے وہ حضرت اسماعیل سے اس کا ذکر کرتے ہیں. حضرت اسماعیل جب کہتے ہیں کہ ابا آپ کو جس چیز کا حکم ہو رہا ہے آپ اس کو کر گزریے, حضرت ابراہیم جو ہے اسماعیل کو لے کر نکلتے ہیں بنا کی وادی کی طرف. جب نکلتے ہیں اس وقت حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کو چار غم لاحق ہوتے ہیں. حضرت اسماعیل کو لے کر تو نکلتے ہیں لیکن چار غم ہوتے ہیں حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کو. ایک یہ کہ اللہ کا قربانی والا حکم ہے کہ بیٹے کو جو ہماری راہ میں قربان کر دو, تو حضرت ابراہیم کو اس کی فکر ہوتی ہے کہ یہ قربانی والا حکم جو ہے یہ کیسے پورا ہوگا. یعنی اسماعیل نے اس کو مان تو لیا ہے کہ قربان کر دو لیکن یہ اللہ کا حکم ہے یہ کیسے پورا ہوگا. اور کہا کہ اسماعیل کو اللہ تبارک و تعالیٰ کیسے ثابت قدم رکھیں گے اور واپسی پر حضرت حاجرہ کو کیا جواب دوں گا اور اب اس کے بعد حضرت حاجرہ جو یہ تنہا زندگی کیسے گزارے گی. تو یہ چار غم حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کو اس وقت ہوتے ہیں اور ان چار غموں کے ساتھ حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام جو ہے یہ مینا کی وادی کی طرف نکل جاتے ہیں. لیکن جب حضرت ابراہیم کو ذبح کے لیے لٹاتے ہیں پھر اللہ تبارک و تعالیٰ اس حکم کو پورا کرتے ہیں, حضرت ابراہیم چھوٹ جاتے ہیں اور دمبے کے ذریعے اللہ تبارک و تعالیٰ اس حکم کو پورا کرتے ہیں. یہ چاروں غم حضرت ابراہیم سے جو یہ نکل جاتے ہیں, ان چاروں غموں کے نکل جانے کے شکریہ میں حضرت ابراہیم زوال کے وقت چار رکعت نماز پڑھتے ہیں. زوال کے بعد صبح کے وقت نکلے بینا میں چلے گئے اور ظاہر ہے کہ راستہ چلنے میں دو تین گھنٹے جو کچھ چلے گئے, تو کہاں کہ زوال کے بعد حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام جو ہے یہ چار رکعت نماز پڑھتے ہیں. اس لیے کہ چار غم تھے اور چاروں غموں سے اللہ تبارک و تعالیٰ نے نجات دے دی. تو چار غموں سے نجات دینے پر حضرت ابراہیم چار رکعت نماز پڑھتے ہیں. کہاں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس امت کو جب یہ امت ان چار نمازوں کو ان چار رکعت کو پڑھے گی, کہا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ اس امت کو بھی چار غموں سے نجات دے دے گے. کہ یہ امت کو اللہ تبارک و تعالیٰ کہا کہ اس نماز کے ذریعے ابراہیم پر ہونے والے انعامات, ان میں اللہ تبارک و تعالیٰ جتنے انعامات حضرت ابراہیم کی امت پر ہوئے حضرت ابراہیم پر ہوئے اللہ تبارک و تعالیٰ ان میں اس امت کا حصہ لگوا دے گے. اور جس طرح حضرت ابراہیم نے اللہ کے حکم کو پورا کر دیا اور جس طرح حضرت ابراہیم نے اللہ کے قربانی والے حکم کو پورا کر دیا, کہا کہ اسی طرح کا جو بھی حکم بندے کے سامنے آئے گا بندہ جب اس حکم کو پورا کر دے گا تو اللہ تبارک و تعالیٰ اسے وہی ثواب دے دے گے جو اللہ تبارک و تعالیٰ نے حضرت ابراہیم کو اس وقت دیا تھا.
اور تیسری نماز جو ہے یہ عصر کی نماز ہے. یہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے حضرت یونس نبی علیہ السلام کی نماز تھی کہ حضرت یونس جو مچھلی کے پیٹ میں تھے اور اللہ تبارک و تعالیٰ نے صبح کے وقت مچھلی کو حکم دے دیا تھا کہ ہمارے یونس کو جو ہے جا کر سمندر کے کنارے پر چھوڑ دو. کہاں کہ سحر کے وقت اللہ تبارک و تعالیٰ نے حکم دیا تھا جب یہ مچھلی سمندر کے بیچوں بیچ سے چلنا شروع کرتی ہے تو اس کے کنارے پر پہنچتے پہنچتے عصر کی نماز کا وقت ہوتا ہے. آدمی یہ سوچے کہ دنیا کتنی بڑی ہے اور سمندر کتنا بڑا ہے اور یہ تیز رفتار مچھلی جس کے پیٹ کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے حضرت یوسف کے لیے قید خانہ بنایا تھا, جب اس کو صبح کے وقت حکم ہوتا ہے تو جب یہ چلنا شروع کرتی ہے اپنی رفتار کے ساتھ تو یہ جب پہنچتی ہے تو عصر کا وقت ہوتا ہے, اور عصر کے بعد عصر کے وقت حضرت یونس علیہ السلام چار اندھیروں میں تھے. ایک تو بادلوں کا اندھیرا تھا, پانی کا اندھیرا تھا, مچھلی کے پیٹ کا اندھیرا تھا, رات کا اندھیرا تھا. چار غموں سے حضرت یونس کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے جب نجات دے دی, حضرت یونس عصر کے وقت باہر آئے تو حضرت یونس نے چار رکعت وہاں پہ نماز پڑھی. اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس امت پہ یہ چار رکعت نماز عصر کے وقت فرض کر دی اور کہا کہ جہالت کے اندھیرے سے تم محفوظ رہو گے. کہا کہ جو عصر کی نماز کی پابندی کرے گا تو جہالت کے اندھیرے سے محفوظ ہوگا, کفر کے اندھیرے سے محفوظ ہوگا, کہ مرتد نہیں ہو سکتا, ایمان سے باہر نہیں جا سکتا. اسی طرح کہا کہ قبر کے اندھیرے سے یہ محفوظ ہوگا اور قیامت کے دن کے اندھیرے سے یہ محفوظ ہوگا. اللہ تبارک و تعالی ہم سب کو جو یہ نماز اللہ تبارک و تعالی نے جس طرح پہلے امتوں کی دی ہے, اللہ تبارک و تعالی ان کی جو نورانیت ہے, ان کی جو حقیقت ہے, اللہ تبارک و تعالی حقیقی معنوں میں ہم سب کو عطا فرمائے. باقی دو ہیں انشاءاللہ ان کا بیان آئندہ آئے گا. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.